अस्सलाम वालेकुम जी। हमने कहा बाकी सारे व्लॉग कर लें, हम फिर बाद में बोलेंगे। और आज चूँकि सारे लोग इसके ऊपर व्लॉग कर चुके हैं जी, ये 359वां जी कोर कमांडर इजलास हुआ है। मैं वैसे इस तरह के मामला से दूर ही रहता हूँ, लेकिन और कोई टॉपिक कोई नहीं व्लॉग करने वास्ता। हूँ सासू मां नूं बंदा कितना कि मेरा मतलब है जिक्र कर ले उनका, तो सास साहिबा का है, अपने चीफ साहब की सास साहिबा का बंदा कितना का जिक्र कर ले, जबकि चीफ साहब ने हफ्ते बाद रिटायर भी हो जाना होता है। तो गिरे हुए के ऊपर हम हाथ नहीं उठाते ना। हाँ, और उन्होंने तय कर लिया कि मेरे नाले होनी ही होनी है। पीटीआई ने भी मुझे गालियां देनी है और इन्होंने भी देनी है, और पीटीआई तो देना भी शुरू हो गई है। और पीटीआई इस तरह का उधार नहीं रखती, जो भी उस पर एहसान करे उसको गालियाँ ठीक ठाक देती है। तो खैर आज कोर कमांडर का इजलास हुआ जी 259वां, और इसके हवाले से प्रेस रिलीज़ आई है। प्रेस रिलीज़ के ऊपर हमारा हल्की आँच के ऊपर हल्का तबसरा हम अर्ज़ करेंगे। हल्का ही कर सकने पैन वो बंदूक वाले लोग ने। तो खैर जनाब, हेडलाइन उसकी ये है कि शुरका की हर किस्म की बिलवास्ता और बिलावास्ता ख़तरात के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए पाक फ़ौज के अज़म का इआदा, और रियासती इदारों और अवाम के दरमियान खलीज पैदा करने के लिए मज़मूम प्रोपेगंडे करने वालों को मायूसी के सिवा कुछ हासिल नहीं होगा। शुरका का अज़म, ये जो आखिरी दूसरा हिस्सा है ना, ये पीटीआई के सोशल मीडिया ट्रोल्स के हवाले से कहा गया है। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ सैयद आसम मुनीर की ज़ेर सदारत GHQ में कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस मुनक्कद हुई। कॉन्फ्रेंस के शुरकान मुसल्लह अफवाज, कानून नाफज करने वाले अदारों के अफसरान, जवान और सिविल सोसाइटी के शोहदा जिन्होंने मुल्क की हिफाजत। सिविल सोसाइटी को पहली दफ़ा इस तरह के जगहों के ऊपर जगह मिलनी शुरू हुई है, इस तरह के मौके के ऊपर, वरना सिर्फ शोहदा सिर्फ वही समझे जाया करते थे। तो हाफ़िज़ साहब का जो क्रेडिट है वो उनको देना चाहिए। सिविल सोसाइटी के शोहदा जिन्होंने मुल्क की हिफाजत, सलामती और वक़ार के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया, उनकी अजीम कुर्बानियों को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया गया। शुरका ने इस अज़म का इआदा किया कि रियासत पाकिस्तान और मुसल्लह अफवाज शोहदा और उनके अहल खाना को हमेशा एहतराम की निगाह से देखती हैं। शोहदा के इसाले सवाब के लिए फातिहा ख़्वानी भी की गई। 6 सितंबर को मुल्क भर में यौम दिफाए शोहदा भरपूर तरीके से मनाने पर भाईजान प्रेस रिलीज़ मेरे को वेट करा लिया करो गलतियाँ ही की सर। ISPR वाले भाईजान सर प्रेस रिलीज़ खाक सार से एक दफ़ा इमला की गलतियाँ से ठीक है। शोहदा के अपना भरपूर तरीके से मनाने पर पाक फ़ौज ने काबिल फ़ख्र कौम का शुक्रिया अदा किया। कॉन्फ्रेंस के शुरका ने हर किस्म के बिलवास्ता और बिलावास्ता ख़तरात के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, इलाकाई और सलामती के दिफा के लिए पाक फ़ौज के अज़म का इआदा किया। फोरम ने एक बार फिर इस अमर की तौसीक की कि रियासती इदारों और अवाम के दरमियान, नहीं यहाँ पे ठहर जाइए। देखिए ये कॉन्फ्रेंस उस वक्त हो रही थी जबकि इस वक्त 2 मुसल्लह ग्रुप जो हैं वो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर तकरीबन आमने सामने हो चुके हैं। एक की क़यादत कर रहा है वो मौलवी बाकर, और बाकी जो हैं वो मौलवी बाकर के रिएक्शन के अंदर आए हैं। मौलवी बाकर साहब जो है वो फ़िरका पराना आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं। बुनियादी तौर पे 2 इश्यूज़ हुए। पाकिस्तान के अंदर से जो इंटरनेशनल दहशत गर्दी के लिए जो रिक्रूटमेंट होती है, उस रिक्रूटमेंट के लिए ईरान साहब भर्ती करके लेके जाते थे, और ये गिलगित बल्तिस्तान का भी और ये पारा चनार के इलाके से उनके रिक्रूटिंग ग्राउंड्स बने हुए हैं, वहाँ से वो भर्ती करके ले जाते हैं। ये ज़ैनबियून ये हैं ये सारे इधर से भर्ती होके गए होते हैं ना। अब वहाँ पे काम ख़त्म हो गया। $1000 इनको महीना मिलता था वहाँ पे लड़ने का और मरने का। वहाँ पे जंग जो है वो ख़त्म हो गई, ईरान के दोस्त जीत गए वहाँ पे, ठीक है। उन्होंने कहा ये लाइबिलिटी तो वापस भेजे ना, तो ये वापस आ गए। अब उनको हर तरह की दहशत गर्दी की, हर तरह का असला चलाने की, हर तरह की खूब तखरीब कारी की तरबियत है। तो उन्होंने आगे अपना कुछ ना कुछ तो दिखाना था, तो उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान के अंदर अपना आप दिखाना शुरू कर दिया है। मौलवी बाकर उनका एक फेस बन गया। अच्छा, दूसरी तरफ जो है वो एक परमानेंट PIA है, ठीक है ना। परमानेंट दर्द है हमारा, दर्द जिगर है।
درد کولنج ہے، ٹھیک ہے، میرے گوڈے میں درد جگر ہو گیا، اور وہ ہے ٹی ٹی پی کے لوگ جو یہاں سے پاکستان کے سابق فاٹا علاقے سے افغانستان میں لڑنے جاتے تھے، جہاد کرنے جاتے تھے، انہوں نے بھی ساری تربیتیں لے لیں، اور وہ اب اس تربیت کا کیا کریں، انہیں تو اور کوئی کام بھی نہیں آتا، نہ انہیں ہم نے پڑھایا لکھایا، نہ کوئی ہنر سکھایا، انہیں لڑائی کے اندر جھونک دیا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو کسی خودکش میں کام نہیں آ سکے، کسی امریکی ڈرون کا نشانہ نہیں بن سکے، اب وہ ہمارے کھاتے میں پڑ گئے ہیں، اور یہاں پہ بیٹھے وہ روزانہ بم پھوڑتے ہیں، روزانہ پاکستان کی مسلح افواج پہ حملہ کرتے ہیں۔ تو جس دن یہ کور کمانڈر کانفرنس ہو رہی تھی، اس دن یہ دونوں گروپوں نے بھرپور حملہ کیا ہے۔ ٹی ٹی پی نے افغانستان کے اندر سے حملہ کیا ہے، جبکہ افغانستان کہتا ہے کہ نہیں، یہ پاکستان کے اندر سے پاکستان کی چوکیوں کے اوپر حملہ ہوا ہے۔ جو بھی ہوا ہے اس میں کم از کم 4 جوان ہمارے شہید ہوئے ہیں، اور ادھر جو ہے ادھر بھی فوج آ چکی ہے گلگت بلتستان کے اوپر، اور وہاں پہ بھی لڑائی ہونے لگی تھی کہ درمیان میں فوج نے آ کے لڑائی روکی ہے اور دونوں قوتوں کو اپنے اپنے علاقے تک محدود کر دیا ہے۔ چونکہ پاکستان کے میڈیا کے اندر ایرانی فیکٹر بہت زیادہ ہے اور خوفناک ہے، اور اہم عہدوں کے اوپر متمکن ہے، تو پاکستان کے مین سٹریم میڈیا نے بھی اور سوشل میڈیا نے بھی اس امر کا شور مچا دیا کہ وہاں پہ آگ لگ گئی ہے اور اس آگ کا کچھ کرنا چاہیے۔ اور جب وہاں پہ جا کے دیکھا گیا تو کوئی آگ شاگ نہیں لگی ہوئی تھی، جلسے ولسے ہو رہے ہیں، بک بک ہو رہی ہے، 1 ربیع الاول کو اسلام آباد پہ چڑھائی کی باتیں ہو رہی ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو رہا۔ تو خیر، یہ جملہ محترمہ میں نے کہا درمیان میں ضرور ڈال دوں۔ اس بات کو یقینی بنایا گیا کہ دہشت گرد جو پاکستان کو غیر مستحکم کرنے میں مصروف ہیں، وہ ان کے صورت کاروں، ان کی حوصلہ افزائی کرنے والوں کے خلاف کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ جناب جو لوگ جو ہیں وہ پاکستان فوج کا امیج خراب کر رہے ہیں اور مذموم پروپیگنڈا کر کے عوام کے اور فوج کے درمیان جو ہے وہ مایوسی پیدا کر رہے ہیں، ان کو مزید رسوائی کے علاوہ کچھ حاصل نہیں ہوگا، اور انشاءاللہ کانفرنس میں اس بات کو یقینی بنایا گیا کہ دہشت گرد جو پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں، وہ اور ان کے سہولت کاروں اور ان کی حوصلہ افزائی کرنے والے عناصر کے خلاف ریاست مکمل طاقت کے ساتھ نپٹے گی۔ کانفرنس کے دوران سابق فاٹا اور بلوچستان کے بارڈر اضلاع میں پائیدار امن و ترقی پر بھی زور دیا گیا۔ کانفرنس کے شرکاء کو قومی سلامتی کے درپیش چیلنجز اور بڑھنے والے خطرات کے جواب میں اپنی حکمت عملی کے بارے میں بریفنگ دی گئی، ٹھیک ہے۔ پھر اس میں جناب اسپیشل انیشیٹو جو ہے وہ آتی ہے، جو خصوصی سرمایہ کاری انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن سینٹر جو ہے، اس کے زیر نگرانی جو ہے وہ کام بھی ہو رہا ہے، اور جو معیشت کو نقصان پہنچا سکتی ہے اس کے خاتمے کے لیے حکومت کی مکمل معاونت کی جائے گی، یعنی کہ ڈالر بھی اس کے اندر لپیٹ دیا گیا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ سر بڑی معذرت کے ساتھ معیشت آپ کا شعبہ ہی نہیں ہے، آپ کا ڈسپلن ہی نہیں ہے، آپ جتنی مرضی پروموشن والے کوئٹہ کورس کے دوران جتنی یا این ڈی یو کے درمیان جتنی مرضی اکانومی کے اوپر رپورٹس بنا لیں، آپ کو وہ فہم عطا نہیں ہو سکتا جو کہ اکانومی کو روزانہ کی بنیاد کے اوپر ڈیل کرنے والے کسی شخص کو عطا ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ جو ہیں وہ اچھے نمبروں سے پاس ہو کے اگلے ڈیزگنیشن میں تو چلے جاتے ہیں، لیکن اصل جو ایشو ہوتا ہے اس کی طرف آپ کی نظر نہیں جا پاتی، اور نتیجے کے طور پہ جو آپ کی فائنڈنگز ہوتی ہیں وہ پھر وہی ہوتی ہیں جو کہ راحیل شریف صاحب نے دی تھی 1993 میں، کہ پاکستان کو باہر سے نہیں اندر سے خطرہ ہے، اور پاکستان کی فوج پاکستان کے پورے ملک کے اوپر حملہ آور ہو چکی ہوئی، ہر جگہ کے اوپر فوج کو آنا پڑ رہا ہے جو کہ اسے نہیں آنا چاہیے، یہ اس کا کام نہیں ہے۔ فوج پولیسنگ نہیں کر سکتی، اس کی تربیت ہی نہیں ہے اس کو، اور جب وہ کرنے کی کوشش کرے گی تو اپنے پاؤں کے اوپر گولی مارے، عوام کے اندر اس کا امیج خراب ہوگا، ریسورسز ضائع ہوں گے، جوانوں کی عزت کے اندر کمی آئے گی، ادارے کا جو پرسپیکٹو ہے وہ خراب ہوگا۔ تو اس لیے میں نے کہا کہ میں توجہ دلاتا چلوں کہ یہ ساری باتیں اپنی جگہ کے اوپر، خلوص اس کے اندر ہوگا، کوئی شک نہیں ہے، لیکن سر جو کام آپ کا نہیں ہے وہ خدا را وہ کرنے سے پرہیز کرے۔ بہرحال میں نے کہا کہ سب سے آخر میں عرض کروں گا تو میری عرض یہی ہے کہ جس کا کام اسی کو ساجے، اور کرے تو ٹھینگا باجے، نہ مطلب کہ جن کا کام ہے ان کو کرنے دیں، ہاں ان سے کروائیں کام، انہیں کہیں یہ کر کے دیں ہم،
ٹھیک، اور وہ کریں گے۔ الیکشن جلدی سے جلدی کروا کے سیاست دانوں کے حوالے حکومت کیجئے۔ آپ 6 ماہ کیا 6 سال میں بھی یہ کام ٹھیک نہیں کر سکتے، کیونکہ کوئی صاحب کل بتا رہے تھے، آپ صاحب کا خیال ہے میں 6 ماہ میں ہر چیز ٹھیک کر کے اگلی حکومت کو دوں گا۔ آپ سر 6 سال میں بھی نہیں کر سکتے، یہ سیاستدانوں کا کام ہے، انہیں کر لینے دیجیے، آپ کی مہربانی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔